نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد محترم سامعین کرام حاضرین مجلس دینی ملی بھائیوں قابل احترام ماں اور بہنوں سب سے پہلے اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں اس مبارک مجلس کے اندر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس دنیا کے اندر بے شمار نعمتیں بے شمار انعام عطا فرمائی اور جو بھی نعمتیں اللہ رب العزت نے ہم انسانوں کو دی ہیں جو بھی نعمتیں ہمیں عطا کی گئی ہیں ان نعمتوں کے بارے میں ایک دن ایسا آئے گا کہ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے اس نعمت کے بارے میں سوال کرے گا تو اس سوال کے جواب کی ذمہ داری ہم تمام لوگ کے تمام لوگوں پر ہے ثم لتسألن يومئذ عن النعيم کہ قیامت کا وہ دن ہوگا کہ بندے سے اس کے نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا مان لو اللہ رب العزت نے ہمیں ہاتھ پیر زبان آنکھ کان یہ سب نعمت کے طور پر اللہ نے عطا فرمائی ان چیزوں کے بارے میں قیامت کے دن ہم سے سوال ہوگا اور اس سوال کے جواب کی ذمہ داری ہر بندے پر ہوگی ایسا نہیں کہ میں نے اپنا ہاتھ غلط استعمال کیا تو دوسرے بندے سے پوچھا جائے گا میں نے اپنا قدم غلط استعمال کیا تو دوسرے بندے سے سوال ہوگا نہیں ہر بندے سے اس کی دی ہوئی نعمت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن سوال کرے گا اور نعمتوں کا احصاء نعمتوں کا شمار کرنا ایک انسان کے بس میں نہیں کہ وہ گن سکے اللہ نے اسے کتنی نعمتیں دی کتنے انعام اللہ رب العزت نے انسانوں پر کیے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اللہ رب العزت نے کہا کہ بندے اگر تو رب کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہے گننا چاہے تو گن نہیں سکتا اتنی نعمتیں اللہ رب العزت نے عطا فرمائی انہی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت بہت بڑا انعام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسان کو ملتی ہے وہ یہ کہ اللہ رب العزت اس کے قلب کو سلامت رکھتا ہے دشمنی سے بغض سے عناد سے یہاں وہاں کے باتوں سے اللہ رب العزت اگر کسی کے دل کو محفوظ رکھ لے گویا کہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی اس بندے کو نعمت عطا ہو گئی آج کا جو ٹاپک آپ کے سامنے اعلان ہوا اس کا بہت گہرا تعلق انسان کے قلب سے انسان کے دل سے کیونکہ سب سے پہلے جس رشتے کا جو اصل بگاڑ جہاں سے شروعات ہوتی ہے وہ قلبی طور پر اندر بندہ بگڑ جاتا ہے بعد میں اس کی زبان کھلتی ہے پہلے دل ہی دل کے اندر وہ کڑتا ہے پہلے دل ہی دل میں کسی کے تعلق سے سوچتا ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے بعد میں اس کو زبان پر لے آتا ہے بعد میں اس کی زبان کی دنیا خراب ہو جاتی ہے اور یہاں تک کہ نوبت آ جاتی ہے کہ بعد میں ہاتھا پائے کی بھی نوبت آ جاتی ہے دشمنیاں اتنا بڑھ جاتی ہیں یہاں تک دشمنی کی قتل کی نوبت بھی زیادہ تر رشتہ داری میں ہی ہوتی آپ اخبارات اٹھا کے پڑھیں بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا بیٹے نے ماں کا قتل کر ڈالا یا باپ نے بیٹے کا قتل کر ڈالا بیوی نے شوہر کو مار ڈالا یا چچا نے اپنے بیٹ اپنے بھانجے یا جس کو بھی جو بھی قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں زیادہ تر واقعات آپ کو یہی ملیں گے کہ خاندانی رشتہ تھا اور اس کو مار ڈالا گیا کچھ دنوں پہلے آپ نے اخبار میں پڑھے تھے کہ ایک ہی خاندان کے 11 افراد کو ایک ساتھ میں ایک بھائی نے مار ڈالا تو اکثر و بیشتر آپ واقعات سنیں گے لڑائی کے جھگڑے کے اس میں زیادہ تر رشتہ داری ہوتی
اور آج آپ کسی کو بھی پکڑیں, ہر شخص کو یہ شکایت ہے اپنے رشتہ داروں سے, ہر شخص کو اپنے رشتہ داروں سے شکایت ہے. وہ کچھ نہ کچھ باتیں دوسرے سے جا کر ضرور کہے گا. گاؤں سے جب کوئی بندہ آتا ہے تو سب سے بہترین ٹاپک کیا ہوتا ہے, اس کے خاندان کے تعلق سے جو باتیں ہوتی ہیں, کیا وہ میرا بھائی کیسا ہے گاؤں کے اندر, اس کی حالت کیسی ہے. اگر اس کی حالت بری ہوتی تو اس کو اچھا رہتا کہ ہاں میں یہاں سکون سے ہوں بمبے میں, وہاں وہ پریشان ہے. اس طرح کے معاملات, اس طرح کی کیفیت آج ہمارے امت کے اندر پیدا ہو گئی کہ زیادہ تر لوگ مادیت کی اس دنیا کے اندر پیسے کو سب کچھ سمجھ کر کے بہت آسانی کے ساتھ لوگوں سے رشتہ توڑ دیتے ہیں. اپنا سگا بھائی ہے, سگی بہن ہے, ماں ہے, باپ ہے, بیوی ہے, یا جو بھی قریبی رشتہ دار ہے, ننیہالی رشتہ ہے, ددھیالی رشتہ ہے, جو بھی رشتہ دار ہے, ان رشتہ داروں سے بہت آسانی کے ساتھ لوگ رشتے توڑ دیتے ہیں. میں اسی اہمیت اور ضرورت کو انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا کہ آخر امت کے اندر ایسا کیوں ہے, کیوں ایک بندہ رشتہ داری توڑ دیتا ہے, اور جو رشتہ دار نہیں ہوتے ان کو اپنا رشتہ دار بنا لیتا ہے, جو رشتہ دار نہیں ہوتے ان کو اپنا رشتہ دار بنا لے گا, ان کے ساتھ دل و جان کے ساتھ, ان کے ساتھ جان کی بازی بھی لگا دے گا, پیسہ خرچ کرے گا, سب کچھ کرے گا, لیکن وہی رشتہ دار اگر آ جائے گھر پہ تو کبھی اس کا خیال نہیں رکھتا ہے, اس کے ساتھ اس کا دھیان نہیں ہوتا ہے. لیکن کوئی غیر ہے جو پڑوس میں رہتا تھا, پتہ نہیں کون سے علاقے کا ہے, بنگال, بہار, کہیں کا بھی ہے, اس کا رشتہ دار نہیں ہے لیکن ہے پڑوس. لیکن ایک رشتہ دار جس کے ساتھ اللہ رب العزت نے صلہ رحمی کا حکم دیا ہے, یہ حکم دیا کہ اس کے ساتھ رشتہ جوڑ, اس سے دشمنی کیے بیٹھا ہے, اور یہ بغل والا اس کو اپنا دوست بنایا ہے, اس کو اپنے مال میں شراکت, اس کے اوپر مال خرچہ کرتا ہے, اس کو برابر ہر چیز کے اندر بلاتا ہے, اس کو ہر تمام کی تمام چیزوں میں اس کا ساتھ دیتا ہے, اور جو قریبی رشتہ دار ہے اس کو دور رکھتا ہے. اسی بات کو ہم جانیں گے کیونکہ اسلام جو ہم کو ملا ہے وہ صرف ایک پہلو پر غور نہیں کرتا ہے کہ بندہ بس نماز پڑھ لے, روزے رکھ لے اور تمام چیزوں کو بھول جائے. نہیں, آپ غور کریں میرے بھائی کہ قیامت کے دن ایک بندہ جب آئے گا تو اسی بگاڑ کی بنا پر اس کی نمازیں, اس کے روزے, اس کے حج, اس کے زکات ضائع اور برباد ہو جائیں. وہ مفلس بندہ ہو جائے گا کہ جو بندہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بدتمیزی کرتا رہا ہوگا, جس بندے نے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ گالی گلوچ کیا ہوگا, جس بندے نے اپنے رشتہ دار کا حق مارا ہوگا, جس بندے نے اپنے رشتہ دار کا خون بہایا ہوگا, قیامت کے دن وہی نمازی, وہی روزہ رکھنے والا, وہی زکات دینے والا, اس کی نیکیاں برباد کر دی جائیں گی. وہ حیران و پریشان ہو جائے کیا ہو گیا یہ, کیونکہ سب سے پہلے جو دشمنی کی شروعات ہوتی ہے باہر بعد میں ہوتی ہے, پہلے گھر میں ہوتی ہے, سب سے پہلے گھر کے اندر ہوتی ہے. بھائی بھائی میں جھگڑا ہوتا ہے, میاں بیوی میں جھگڑا ہوتا ہے, ماں باپ میں, اور عام طور سے بیٹے اور باپ میں جھگڑا ہوتا ہے. شروعات پہلے گھر سے ہوتی, پڑوس میں بھائی رہتا اس سے جھگڑا ہو گیا, دشمنی ہو جاتی, شروعات یہی سے ہوتی. اور شروعات جب جھگڑے کی ہوتی ہے تو اس میں سب سے پہلی چیز جس کے ذریعے سے رشتہ داریاں ٹوٹ جاتی ہیں وہ گالی کی شروعات ہوتی ہے, پھر الزامات لگائے جاتے ہیں, وقذف ھذا, اس نے کسی کے اوپر الزام لگایا ہو, اس الزام کے بنا پر, اس رشتہ دار پر الزام کے بنا پر کہ تجھ کو تو میں نے فلاں جگہ دیکھا تھا, اس کے تعلق سے بدگمانی کر کے, اس کے تعلق سے غلط سوچ کر کے, غلط الفاظ زبان سے نکال کر کے, آخرت کے میدان میں وہ بندہ برباد ہو جائے گا, وہ بندہ تباہی کے دہانے پر جا کر کے کھڑا ہو جائے گا, اس کی نیکیاں تباہ و برباد ہو جائیں گی. تو ایک انسان کو اس پہلو پر بھی غور کرنا بہت ضروری ہے. ہم جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں, ضرور نہیں کہ زیادہ تعداد میں, جتنے لوگ ہم مختصر تعداد میں یہاں بیٹھے ہیں, ہم اگر ہم تہیا کر لیں کہ ہم جو باتیں سنیں گے انشاءاللہ اس کو دوسرے تک پہنچائیں گے. جیسے کیسا ہوتا ہے, ہمارے نوجوان اکثر اس بات کو جانتے ہیں کہ جو لوگ میچ دیکھ کے آتے پھر وہ بتاتے کہ اچھا اس اوور کے بعد کیا ہوا تھا, بولے ہاں اس میں 4 مارا تھا, 6 مارا تھا, اس کو پورا ایکٹنگ کے ساتھ بتاتا ہے, لیکن دین کی بات جہاں سنا وہی ختم کر دیتے ہیں ہمارے لوگ. ایسا نہیں ہونا چاہیے. دین کی بات پھیلانی ہے, برائی کی بات ہمیں آگے پھیلائیں گے تو یاد رکھیں اس برائی میں ہم بھی شریک ہو جائیں گے. ایک تو برائی بھی کر رہے ہیں, اس برائی کے بعد دوسروں کو بھی پھیلا رہے ہیں, دوسروں کو بھی بتا رہے ہیں, اتنی گندی بات اور غلط بات ہے. تو جو بھی باتیں سنیں کوشش یہ کریں اسے دوسروں تک ہم پہنچانے کی کوشش کریں. جب سے دنیا قائم ہوئی ہے اور اللہ رب العزت نے سب سے پہلا انسان جب پیدا کیا
تو ان کو یوں ہی نہیں پیدا کیا بلکہ ان کو رشتے کے ساتھ پیدا کیا. کون؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں اللہ رب العزت نے ان کی بیوی حوا علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا, جو ان کے لیے کیا تھی؟ ان کی بیوی تھی. ان کی کیا تھی؟ بیوی تھی. پھر ان کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے دنیا کے اندر رشتہ داریاں قائم کی. ان کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر لوگوں کو پیدا کیا. اور کتنے لوگ پیدا ہونے والے تھے وہ عالم ارواح میں اللہ رب العزت نے پہلے ہی بتا دیا تھا. پہلے ہی اللہ رب العزت نے وہاں پر سب کے سب لوگوں کو پیدا کیا اور سب کے سب لوگوں سے اس بات کا عہد لیا تھا اللہ رب العزت نے, کیا تم دنیا میں جانے کے بعد میری عبادت کرو گے؟ سب کے سب لوگوں نے کہا تھا ہم تیری عبادت کریں گے. وہ دوسری بات ہے. سب سے پہلا رشتہ انسانوں میں جو اللہ رب العزت نے کیا وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام کا. زمین پہ آپ دیکھیں سب سے پہلے نبی اور رشتہ داریاں کیسے قائم ہوتی تھی. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کے اندر کہ دو بیٹے ہوتے تھے, ایک کے ساتھ ایک بیٹی اور دوسرے کے ساتھ دوسری بیٹی, اس میں نکاح کرا دیا جاتا تھا, وہ دوسری تفصیل ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام وہ بھی خاندان والے تھے, وہ بھی رشتہ داری والے تھے, فکر تھی انہیں اپنے رشتہ داری کی, ان کے بھی بیٹے تھے. اسی لیے جب ان کا بیٹا جب ڈوبنے لگا تو اللہ رب العزت نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے انہوں نے اپنے رشتہ داری کے بارے میں کہا کہ اے اللہ تو نے کہا تھا نا کہ تیرے اہل والوں کو بچائیں گے, تو نے کہا تھا کہ اے نوح ہم تیرے اہل والوں کو بچا لیں گے. مطلب رشتہ داری کی اتنی فکر ہے, اپنے بچوں کی اتنی فکر ہے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کریں کہ اے اللہ تو نے بچانے کے لیے کہا تھا, تو نے بچانے کے لیے کہا تھا, اب بچا لے. تب اللہ نے کہا وہ تیرے اہل میں سے نہیں, جو ایمان نہ لائے وہ تیرا اہل والا نہیں ہو سکتا ہے, وہ تیرا اہل تیرے خاندان والا وہ بندہ نہیں ہو سکتا ہے. لیکن پھر بھی اس وقت انہوں نے وہ فکر کی, وہ فکر ظاہر کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام یا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ اٹھا کے دیکھیں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ تو کتنا ہمارے لیے اس کے اندر عبرت ہے کہ بھائی بھائی آپس میں کیسے دشمن بن گئے تھے اور ایک بھائی کو پہچان ہی نہیں پا رہے تھے, اتنا بڑا بادشاہ اللہ رب العزت نے اسے بنا دیا. وہی بھائی جب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پہچان گئے کہ ہاں یہ وہی میرے بھائی ہیں جنہوں نے مجھے کنویں میں ڈالا تھا, پہچان گئے سب کچھ, اس کے باوجود ایسا نہیں کہا جیسا کہ آج ہم کرتے ہیں. یوسف علیہ السلام نے سب کے سب لوگوں کو عطا کیا اور ساتھ ہی ساتھ اپنے پاس رکھا سب کو اپنے پاس ہی رکھا, بگایا نہیں کہ تم لوگوں نے مجھے کنویں میں ڈال دیا تھا میں وہی یوسف ہوں اب تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ, نہیں, سب بھائی تھے, سگے بھائی تھے. انہوں نے رشتہ داری کا ثبوت لوگوں کے سامنے پیش کیا کیونکہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک پیغام دینے والے ہوتے, لوگوں کو ہدایت دینے, لوگوں کو اللہ رب العزت کی طرف بلانے والے ہوتے, ان کی زندگی لوگوں کے لیے آئیڈیل ہوتی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے سب بھائیوں نے مل کے ڈال دیا اور جب اخیر میں معاملہ پورا پڑھیں گے پورا واقعہ, اخیر میں جب وہ جا رہے ہیں تو ان کو مال بھی عطا کر رہے ہیں اور بعد میں بتا رہے ہیں کہ میں وہی یوسف ہوں جس کو تم نے کنویں میں ڈال دیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر آپ دیکھ لیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا خاندانی اعتبار سے چچا تھا, کتنی تکلیف میں آپ کو دیتا تھا اور آپ کے خود اللہ کے نبی کو اتنی فکر ہے اپنے چچا کے بارے میں, ابو طالب کے بارے میں, جنہوں نے مکہ کے اندر اپنے اللہ کے نبی کے بارے میں کہا تھا کہ اے میرے بھتیجے تجھے جو کرنا ہے کر, تو اپنے دین کی تبلیغ کر, تجھے کوئی شخص آنکھ اٹھا کے دیکھ نہیں سکتا ہے, تو دعوت و تبلیغ کا کام کر, لیکن خود ہی مانے لے. فکر اللہ کے نبی کو بہت زیادہ تھی اپنے رشتہ داروں کے بارے میں, اور خصوصاً جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائی. بندہ دوسروں کو رشتہ دار بنا لیتا ہے جو ہے نہیں, مطلب عام طور سے بامبے کے ماحول میں بہت آسان طریقہ ہوتا ہے دوستی کرنے کا, بغل میں کوئی رہتا ہے خالہ بولتی, اب اس کی بیٹی اس کے ساتھ ملتی ہوتی ہے, سب کچھ ہو گیا تو میری خالہ ہے, حالانکہ وہ ریئل خالہ نہیں, یوں ہی بنا لیا ہے, لیکن جو ریئل خالہ ہے اس کو اس سے دور رہتا ہے. چچا بنا لیے کسی کو چچی بنا لیے, لیکن جو اصل چچا اس سے تو دشمنی ہے. زیادہ تر لوگوں میں دیکھیں گے دو بھائیوں میں آپس میں دشمنی ہوتی ہے. دشمنی کے کئی سارے اسباب ہیں کیوں دشمنیاں ہو جاتی ہیں, کیوں بھائی بھائی میں جھگڑے ہو جاتے ہیں, وہ اسباب دوسرے, اکثر ایسا دیکھا جاتا ہے.
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے بارے میں کتنا فکر مند تھے. ہمیں بھی اپنے اپنے خاندان کے لوگوں کے بارے میں فکر مند ہونا ہے کہ جن کے درمیان اگر دشمنی ہے, دو بھائی میں دشمنی ہے, اس کو صلح کرانی ہے. دشمنی کے اسباب کیا, اس اسباب کو سمجھ کر کے علماء کے پاس بیٹھ کر کے اس کو صلح کرانی, کیونکہ زیادہ تر جھگڑے مال کی بنا پر ہوتے ہیں. اور آگے میں بتاؤں گا کہ کتنا مال خرچہ کرنے کا ثواب ہے رشتہ داروں پر, کہ ایک بندہ اگر اپنے رشتہ داروں پر خرچہ کرے گا تو اس کا کیا ثواب ہے, اس کو بھی انشاءاللہ ہم دیکھنے کی کوشش کریں. سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں انشاءاللہ کہ ایک بندہ اگر رشتہ داری جوڑے گا, رشتہ داری کو قائم رکھے گا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے میں قرآن کی اس آیت کریمہ کو ہمیشہ پڑھتے تھے. کون سی آیت کریمہ؟ جو میں نے بھی اپنے خطبے کے اندر پڑھا ہوں. کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے, وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. اے لوگو, اس اللہ رب العزت سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر کے تم آپس میں سوال کرتے ہو, جس رحم کا رشتہ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, وہ رحم کا جو تم حوالہ دے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرتے ہو, اس بارے میں تم ڈرو, اس اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو. ان اللہ کان علیکم رقیبا, اللہ رب العزت تمام کے تمام چیزوں کے بارے میں خبر رکھنے والا, اللہ رب العزت تمام کے تمام چیزوں کے بارے میں جاننے والا, اللہ رب العزت رقیب. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے کے اندر اس آیت کریمہ کو پڑھا کرتے تھے, لوگوں کو اس بات کی تنبیہ دیا کرتے تھے. اور جہاں پر بھی نکاح ہوتا ہے وہاں پر اس آیت کریمہ کو پڑھا جاتا ہے کہ نہیں, وہی بتایا جاتا کہ یہاں پر دو رشتے قائم ہو رہے ہیں, اگر واقعی معنوں میں تمہارے اندر ڈر ہے تو رشتہ توڑنا نہیں بلکہ جوڑنا, کیونکہ جوڑنے والے ہمیشہ کامیاب رہیں گے, جو توڑیں گے ان کے لیے ناکامی, جو توڑیں گے ان کے لیے ناکامی. کچھ فائدے انشاءاللہ ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلا فائدہ, ایک بندہ اگر رشتہ جوڑے گا تو اس کا سب سے پہلا بینیفٹ یہ ہوگا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو بندہ رشتہ جوڑے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑ جائے گا, اللہ اسے اپنے ساتھ جوڑ لے گا. پھر جو بندہ اللہ کے ساتھ جڑ جائے گا تو اللہ اس کی دعاؤں کو بھی سنے گا, اس کے مال میں برکت بھی کرے گا, اس کی پریشانیوں کو بھی دور کرے گا, اس کے اوپر جو تکلیف ہے اس تکلیف کو بھی ہٹائے گا. لیکن شرط کیا ہے؟ وہ بندہ پہلے اپنا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑے. اللہ سے تعلق جڑے گا کیسے؟ جب ہم رشتہ داروں سے تعلق جوڑیں گے, یہ اللہ کا فیصلہ ہے. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں الرحم معلقۃ بالعرش, رحم صلہ رحمی جس کو ہم کہتے ہیں, رشتہ داری یہ عرش سے جڑی ہوئی ہے. اور کیا کہہ رہی ہے؟ من وصلنی وصلہ اللہ, جو مجھے جوڑے رکھے گی, یعنی رحم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جوڑ دیا ہے عرش سے, اور اس کا کہنا یہ ہے کہ جو مجھے جوڑے رکھے گا اللہ اسے جوڑے رکھے گا. پتا چلا جو لوگ رشتہ توڑ رہے ہیں وہ اللہ سے تبارک و تعالیٰ سے اپنا تعلق توڑ رہے ہیں. وَمَن قَطَعَنِي قَطَعَهُ اللَّهُ, اور جو مجھے توڑ دے گا گویا کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا رشتہ ناطا توڑ دیا. یہ بہت بڑی بات ہے سوچنے والوں کے لیے, معمولی بات نہیں کہ بندہ یہاں زمین پر اللہ سے دعائیں کر رہا ہے کہ اللہ تو غفور رحیم مجھے معاف کر دے, لیکن اپنے بھائی کو وہ معاف نہیں کر رہا ہے, اس سے رشتہ داری توڑے ہوا ہے. تو اللہ سے رشتہ کہاں سے جڑے گا؟ پھر وہ شکایتیں کیسے کرے گا اللہ رب العزت کہ اللہ تو میری دعا نہیں سن رہا ہے؟ ایسے کیسے وہ بندہ ایسا کیسے کہہ سکتا ہے؟ اکثر لوگ اب یہی شکایت پیش کرتے ہیں کہ اللہ میری دعا نہیں سنتا ہے. بندہ اپنے عملوں پر تو غور کرے, اپنے اعمال پر تو غور کرے کہ بندہ ایسے ایسے کام دنیا کے اندر کر رہا ہے جس کی بنا پر اللہ سے اس کا رشتہ ٹوٹ چکا ہے. اور رشتہ ٹوٹتا ہے کس بنا پر؟ یہاں پر ہمیں پوائنٹ کے سمجھ میں آیا کہ جو بندہ اپنے رشتہ داروں سے تعلقات ختم کر دیتا ہے اللہ رب العزت ایسے لوگوں سے تعلقات کو ختم کر دیتا ہے. ایسے لوگوں سے اللہ تبارک, ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں سے تعلقات کو ختم کر دیتا ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انا الرحمن, میں رحمان ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ رحمان ہے. وانا خلقت الرحم, اور میں نے رحم کو پیدا کیا, یعنی صلہ رحمی, رحم جس کے ذریعے سے بندہ ایک دوسرے پر رحم کرتا ہے, ایک دوسرے کو معاف کرتا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ اچھے سے پیش آتا ہے, اس کو میں نے پیدا کیا ہے. اور میں نے رحم کو اپنے اسم کے ساتھ, اپنے نام کے ساتھ خاص کر دیا ہے.
فَمَنْ وَسَلَهَا وَسَلَهُ اللَّهُ, جو اس کو جوڑے رکھے گا میں بھی اس کو جوڑے رکھوں گا, اور جو اس کو توڑ دے گا میں اسے شخص کو توڑ دوں گا. تو پہلا فائدہ یہ کہ رب سے اگر تعلق جوڑنا ہے کسی بھی مرد یا عورت کو, تو اس کو گھر میں کوئی لیمو مرچ نہیں لٹکانا ہے دروازے پر, نہیں, اگربتی جلانے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. کوئی بولے نارا پھوڑ دوں گا, نہیں, اس کو کیا کرنا پڑے گا, نہ ناریل پھوڑنی ہے نہ کچھ کرنا ہے, جو رشتے دار جن سے وہ دوری بنائے ہوئی ہے ان کو اپنے پاس لے آئے. پاس سے مراد تعلقات قائم کرے, ان کے ساتھ اچھے سے رہے, ان کے ساتھ بہترین طریقے سے پیش آئے, ان کو ہدیے پیش کرے, ان کی دعوت لے, ان سے اچھا کلام کرے. جب ایسا وہ کرے گا زمین والوں کے ساتھ, وہ رب اس کے ساتھ رشتہ جوڑ لے گا, واللہ, پھر اس کی نکلی ہوئی دعائیں قبول ہوں گی, اس کا نکلا ہوا قدم دین کی طرف ہوگا, اس کی نکلی ہوئی زبان سے جو الفاظ ہوں گے وہ دین والے ہوں گے, اس کی پوری زندگی دین والے بن جائے. آج کئی سارے ایسے دائی بھی ہوتے ہیں جو اسٹیج پہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, بہت بڑی بڑی باتیں, لیکن رشتے داری توڑے ہوئے ہیں, رشتے داری توڑے ہوئے ہیں, تو مجھے ٹائم ہی نہیں ملتا. آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ آپ اپنے رشتے داروں کو ٹائم دیتے ہیں. دوستو احباب کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہے, سب کے پاس ٹائم, سب کے لیے ٹائم ہے, لیکن اپنے رشتے داروں کے لیے دشمنی قائم کر کے رکھا ہے, ایک دوری بنا کے رکھے کہ میں بہت بڑا آدمی ہوں, میں بہت بڑا آدمی ہوں, میں مجھ سے ملنے کے لیے آپ کو اپائنٹمنٹ لینا پڑے گا. جس کی بنا پر رب بندے کی دعا قبول کر رہا ہے, رب قریب ہو رہا ہے, وسجد وقترب سے بھی آسان طریقہ بندہ کیا ہے کہ سجدہ کر قریب ہو جا, رشتے داروں کے ساتھ اچھا رہے, اللہ سے قریب ہو, اللہ سے تعلق جڑ جائے گا. تو پہلا طریقہ اللہ سے جڑنے کا فائدہ یہ ہے کہ بندہ اگر رشتے داری کو جوڑے گا اللہ تبارک و تعالی اللہ سے اس کا تعلق جڑ جائے گا. دوسرا فائدہ یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ ایمان اگر کسی کو چیک کر رہا ہے کہ میرے اندر ایمان ہے کہ نہیں ہے, ایمان میرے اندر ہے کہ نہیں ہے کیسے پتا چلے گا؟ اگر کوئی بندہ یہ چیک کرنا چاہتا ہے کہ میں بے ایمان ہوں یا ایمان والا ہوں, ایمان کے کل کتنے ارکان ہیں؟ کتنے ارکان ہیں بھائی؟ چھ ہے نا. ان چھ ارکان میں سے دو کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو بندہ اللہ پر اور آخرت کے دن پر, ایمان کے دو حصے ہو گئے, آمنت باللہ, جو بندہ اللہ پر ایمان رکھتا ہو, اور پانچویں نمبر کیا ہے, والیوم الآخر, اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو, فلیصل رحمہ, تو وہ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے, وہ اپنے رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے, اپنے ایمان کا جائزہ لے. ہم اپنے بارے میں سوچیں کہ اگر ہم نے رشتے داری کو توڑ دیا ہے گویا کہ ہمارے اندر آخرت کا خوف ختم ہو چکا ہے, ہمارے ایمان کے اندر کمزوری آ چکی ہے, آخرت کے بارے میں ہم بھول چکے, آخرت پر ایمان ہمارا ختم ہو رہا ہے. کس بنا پر؟ رشتے داری توڑنے کی بنا پر. یہ معمولی چیز نہیں ہے, بندہ آخرت کی فکر کر کے بیٹھا, لیکن سب سے بڑی چیز جس کی بنا پر اللہ کا رسول کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ جو آخرت پر ایمان رکھتا, ہمارا ایمان. اور آج کون مومن بندہ یہ کہتا ہے کہ میں آخرت کو میں کوئی ملے گا ایسا, الا ماشاء اللہ, لیکن عملی طور پر کر رہا ہے. کیونکہ انکار کی دو شکلیں ہوتی ہیں نا بھائی, انکار کے دو طریقے ہوتے ہیں, ایک بندہ زبان سے کہہ دیتا ایسا نہیں کروں گا, اور دوسرا طریقہ کیا ہوتا, کرتا ہی نہیں. شیطان کو اللہ رب العزت نے کہا سجدہ کر, اس نے ہی نہیں کہا نہیں کروں گا, اس نے کیا ہی نہیں. آج بھی ہم وہی عملی ثبوت پیش کرتے ہیں, اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ رسول نے کیا بیان فرمایا تھا, کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا, میری امت کے تمام لوگ جنت میں جائیں گے سوائے اس شخص کے جس نے جنت میں جانے سے خود انکار کیا. صحابہ حیران ہو گئے, پریشان ہو گئے, آخر کون سا ایسا بندہ ہوگا جو جنت میں جانے سے انکار کرے گا؟ اللہ کے رسول نے کہا وہ بندہ جو میری اطاعت کرے گا, جو میری فرما برداری کرے گا جنت میں جائے گا, وہ من عصانی, جو میری نافرمانی کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. آج عملی طور پر بندہ پیش کر رہا ہے کہ میں آخرت کو نہیں مانتا, اس لیے تو رشتے داری نہیں جوڑ رہا ہے. اگر واقعی معنوں میں آخرت کی فکر ہو جائے, آخرت پر ایمان ہو جائے, وہ بندہ جن جن لوگوں سے رشتے داری توڑ کے بیٹھا وہ جوڑ لے گا. تو جو بندہ
جو بندہ آخرت پر ایمان رکھتا ہے اور اللہ رب العزت پر ایمان رکھتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اللہ رسول نے کیا فرمایا فل یسر رحمہ, وہ چاہیے کہ رشتہ داری جوڑے رکھے. آپ سوچو میرے بھائی, یہ تو مسلمانوں کے بارے میں حکم ہے, جبکہ غیر مسلمین کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عاصمہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, ابی بکر عاصمہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی آئیں, انہوں نے کیا کہا, کہتے ہیں کہ میں قدمت علی امی وہی مشرکہ, آ کر کے اللہ کے نبی سے معاملہ ذکر کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری امی آئی ہیں وہ مشرکہ ہیں, یہ اسلام قبول کر لی تھی, ان کی امی مکہ سے مدینہ آئی تھی, اسلام نے یہ قبول کی تھی, اور آ کر کے اللہ کے نبی کے انہوں نے آ کر کے پتہ پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری والدہ آئی ہیں وہ مشرکہ ہیں, اسلام نے یہ قبول کی ہیں, فاستفتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی سے جا کر کے فتویٰ پوچھا, فقلت یا رسول اللہ, اور کیا پوچھا میں نے, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قدمت علی امی, میری والدہ میرے پاس آئی ہیں, وہی راغبت, وہ آئی ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے دل کے اندر کچھ اسلام کے تعلق سے رغبت ہے, افا اصل امی, کیا میں اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کروں, رشتہ داری کا جو معاملہ ہو تو ویسا کروں, اللہ رسول نے کہا ہاں صلی امہ کی, تو اپنی والدہ کے ساتھ اچھے سے رہے, اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کر, اپنی والدہ کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آ, یہ نہیں کہا کہ مشرکہ ان کو بھگا دے گھر میں نہیں لینا, ایسا نہیں کہا, کیونکہ کب کون شخص اسلام قبول کر لے اس کے بارے میں آپ نہیں کہہ سکتے, اس کے بارے میں آپ بالکل کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے, جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کتنا واقعہ مشہور ہے کہ بار بار جا کر کے اپنی والدہ سے کہہ رہے ہیں اے والدہ اسلام قبول کر لیں, بار بار نبی کی بات بتا رہے, اسلام کی بات بتا رہے, ایک دن بتایا ان کی ماں نے اللہ کے نبی سے ان کو کچھ برا والا کہہ دیا, نبی کو کچھ برا, ماں نے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول ہیں, ماں کو بار بار دین کی طرف بلا رہے, ایک دن نبی کو برا بھلا کہہ دیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابی رسول رونے لگے کہ اب تک مجھے برا بھلا کہتے تھے کوئی بات نہیں, اے میری والدہ تم مجھے برا بھلا کہتے تھے ٹھیک, آج تم نے رسول کو برا بھلا کہہ دیا, ان کو رونا آ گیا, روتے روتے اللہ کے نبی سے ان کے پاس آئے, اللہ کے نبی کے پاس آئے, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنی والدہ کو میں نے آج دین کی طرف بلایا اور میری والدہ نے آپ کے بارے میں برے الفاظ کہہ دیے, مجھے برداشت نہیں, مجھے رونا آ گیا, آپ میری والدہ کے لیے دعا کرتے ہیں, اللہ رشتہ داری کے بارے میں اتنی فکر کہ میری والدہ ہے, میں تو اللہ کے رسول کے ہاتھ پر ایمان لا چکا ہوں, میری والدہ ایمان ہے, اللہ رسول نے دعا کر دی, اور دعا کا عالم یہ ہوا کہ گھر پہ جب پہنچے تو دروازہ نہیں کھلا, بعد میں جب اندر سے باہر ہے کہا مجھے بھی رسول کے پاس بھیجو اسلام قبول کرنا ہے, نبی کی دعا کا اثر یہ ہوا. تو کوئی مشرک والدین اگر بھی کسی کے ہوں تو شریعت اسلامیہ میں یہاں تک حکم ہے کہ ان کے ساتھ بھی اچھے طریقے سے پیش آنا ہے, تو مسلمانوں کے ساتھ کتنے اچھے سے پیش آئیں گے, جب غیر مسلم والدین ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے, تو اگر ہمارا مسلمان بھائی ہے جو اسلام کو مانتا ہے, قرآن کو مانتا ہے, اللہ کو مانتا ہے, رسول کو مانتا ہے, اس کے ساتھ تو بدرجہ اولا اور اچھے سے ہمیں پیش آنی ہے. اسی لیے رشتے داروں میں سب سے بڑا کس کا حق ہے وہ بتا سکتا ہے, والدین کا ہے, اور والدین میں سب سے اول نمبر پہ ماں ہے, سب سے پہلی رشتے داری جن کے ساتھ اچھی طریقے سے پیش آ رہا ہے وہ کون ہے, ہمارے والدین ہیں, اور والدین میں ہماری ماں. کیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, من ابرو, احسان کے اعتبار سے, حسن سلوک کے اعتبار سے, رشتہ داری کے اعتبار سے سب سے زیادہ حقدار کون ہے, اللہ رسول نے کہا امک, تمہاری ماں. قال ثم من, کہتا کہ میں نے کہا پھر کون اس کے بعد, اللہ رسول, کہا تیری ماں, کہا اس کے بعد, کہا تیری ماں, کہا اس کے بعد, کہا ثم ابا, کہا اس کے بعد تمہارے ابا, اس کے بعد اللہ رسول, ثم الاقرب فالاقرب, اس کے بعد جو قریبی رشتہ دار ہے, اس کے بعد جو قریبی رشتہ دار ہے, پہلے والدین, اس کے بعد اقرب فل اقرب یعنی دوسرے جو رشتے دار ہیں. اور رشتے داری جو ہوتی ہے وہ تین قسم کی ہوتی ہے عام طور سے, ایک ننیہالی رشتے دار, دو ددیہالی رشتے دار, تین
ससुराली रिश्तेदार, आदमी दो को पीछे कर देता है, तीसरे को अव्वल नंबर पे ले आता है, आता है ना। अगर ससुराली रिश्ता है तो उसको सबसे ज्यादा अहमियत देता है, क्यों? बीवी का, बीवी की तरफ से है ना। लेकिन दादा के, अपने अब्बा की तरफ से या अम्मी की तरफ से उसको उतनी अहमियत नहीं है, वो तो सब अपने लोग हैं। चाचा से उतनी दोस्ती नहीं होगी जितना ससुराल वालों से होगी, ससुराल वालों के साथ बिजनेस भी करेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन चाचा के साथ नहीं, साइड में रहो सब। अव्वल नंबर पे जिसको कहा गया है उसको सबसे लास्ट नंबर पे कभी कभार, लेकिन जिसको तीसरे नंबर पे रखा गया उसको लोग फर्स्ट नंबर पे। ऐसा क्यों होता है? ज्यादातर इसमें हाथ होता औरतों का, कि मेरा भाई आया था तुमने उसका ख्याल नहीं किया, मेरे अब्बा आए थे उसका, उनका तुमने ख्याल नहीं किया। रिश्तेदार हैं लेकिन जो पहले जिनके हुकूक हैं उनको सब गायब करके औरत क्या करती है? तीसरे नंबर पे ले आती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कोई औरत अपने शोहर से रिश्तेदारी तोड़ने के वक्त का हुक्म दे रही है, गोया कि वो अपने शोहर को जहन्नम में लेकर जा रही है, याद रखे वो अपने शोहर को जहन्नम में लेकर, वो ऐसा कह रही है कि तुम अपने भाई से बातचीत करना बंद कर दो, अपने वालिदैन से बातचीत करना बंद कर दो, अपने खानदान वालों से हमें दूर ले चलो, उन लोगों से कतई ताल्लुक कर लो, याद रखे वो औरत अपने शोहर को जहन्नम की तरफ लेकर जा रही है, वो जन्नत की तरफ लेकर जाने वाली नहीं है। इसीलिए औरत बहुत ज्यादा खुश होती है अगर शोहर उसके घर वालों को कुछ दे, बहुत खुश होती है। लेकिन अगर उसका शोहर अपनी बहन को कभी कुछ दे दे, अपने भाई को कभी कुछ दे दे, उसको बहुत गुस्सा आता है, उसको क्यों दिया तुमने? अक्सर घरों का यह हाल है मेरे भाई, अक्सर घरों का यह हाल है। लेकिन अगर कभी ससुराल में कुछ दे दे उसको, इतनी खुशी होती है कि उतनी खुशी में फूले नहीं समाती। अक्सर औरतों के मिजाज की ये बात, अल्लाह रब्बुल इज्जत औरतों को हिदायत अता फरमाए, हम सब लोगों को हिदायत अता फरमाए। तो यानी दूसरा फायदा ये है, या ये समझ लें कि अगर किसी बंदे के अंदर चेक करना है कि उसके अंदर आखरत पर ईमान है कि नहीं है, वो देख ले कि वो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छे तरीके से रहता है कि नहीं रहता है। इसी तरीके से आप सोचें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त नबी नहीं बनाए गए थे उससे पहले की बात, जिस वक्त शुरुआती दौर में हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, डरे डरे सहमे सहमे, तो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला से पूरा मामला जिक्र किया कि देखिए मैं वहां जाता था पहाड़ पे, आज कुछ अजीब गरीब मामला पेश आया, आज एक फरिश्ता आया जिसने मुझे दबोचा और ऐसा सा मामला किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफतों में से एक सिफत जिसका तज़किरा हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला ने किया, वो क्या था कि आप सला रहमी करते हैं। वो जुमला क्या था? قال لخديجه, खदीजा رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا وہ اخبر الخبر, اور پورا خبر بتایا کہ دیکھو ایسا سماولا پیش آیا, لقد خشيت على نفسي, اے خدیجہ اے میری بیوی, مجھے اپنے آپ پر ڈر لگ رہا ہے, میں اپنے بارے میں ڈر رہا ہوں. وقالت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ, خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, کلا, ہرگز نہیں, اتنی بہترین عورت, تسلی دے رہی, والله, اللہ کی قسم, ما يخزيك الله ابدا, اللہ آپ کو کبھی بھی رسوا نہیں کرے گا. ایسی جنت کی خوشخبری نہیں ملی تھی میرے بھائیوں, ایسی جبریل نے آ کر نہیں بتایا تھا کہ دیکھو خدیجہ آ رہی ہے, ان کو بتا دینا کہ اللہ نے ان کے لیے جنت میں ایک گھر بنایا ہے, جنت ریڈی ہے پھر بھی گھر بن چکا ہے. ایسی نہیں بنایا, عمل کی بنا پر بنایا, ان کے اخلاق و کردار کی بنا پر بنایا. کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ کے رسول جا کر آ کر بتا رہے کہ عمر تمہارے لیے میں نے دیکھا جنت کے اندر سونے کا محل بنا ہوا ہے, تو میں سوچا شاید میرا محل ہے, میں نے پوچھا کس کا ہے, تو بولے قریش کے ایک آدمی کا, تو سوچا شاید میرا ہے, کہا نام کیا ہے, کہا عمر رضی اللہ تعالیٰ. عمر زمین پر ہے اور آسمان پہ اللہ نے گھر بنا دیا ہے, جنت حالانکہ اللہ نے پہلے ہی بنائے تھے لیکن بعد میں عمل کے ذریعے اللہ رب العزت نے گھر کے ان کا گھر تیار کر دیا اور نبی کو دکھا بھی دیا کہ دیکھو یہ عمر کا گھر ہے اور یہ خدیجہ کا گھر ہے, بتا دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ عمل کیا ان لوگوں نے, ویسے اخلاق, ویسے کردار, ویسی کیفیت انہوں نے بنائی, تب اللہ رب العزت نے عطا کیا. یوں ہی عطا نہیں کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لائے, جیسے کہ آج ہمارے چند بھائی سوچتے ہیں کہ بس کلمہ پڑھ لیے ہیں تو ہمیں مل ہی جائے گی, اتنی آسانی سے جنت نہیں ملنے والی, اس کے لیے عمل انسان کو کرنا پڑے گا. انکا, پہلا جملہ کیا کہا تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے, پہلا جملہ جو کہا انکا لتصل الرحم, آپ صلہ رحمی کرتے ہیں, آپ لوگوں سے رشتہ جوڑتے ہیں, آپ کو اللہ رسوا نہیں کر سکتا ہے, آپ کو اللہ ضائع نہیں کرے گا,
آپ یتیموں کا خیال رکھتے ہیں, آپ بیواؤں کا خیال رکھتے ہیں, آپ جو لوگ لوگوں کا حق نہیں دیتے ان کا حق آپ دلواتے ہیں. اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا, اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. آپ ٹینشن نہ لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. یعنی بالکل ابتدائی دور کی بات ہے, اس وقت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ کیا کیا کرتے تھے, رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کیا کرتے تھے, آپ کے ساتھ لوگوں کے ساتھ اچھی طریقے سے پیش آیا کرتے تھے. قریبی رشتہ داروں کو خصوصی طور پر جب آیت کریمہ نازل ہوا ان عشیرت الاقربین, کوئی صفا پر چڑھ گئے, سب کے سب لوگوں کو بلا لیا, سب خاندان والوں کو بلا کر کے کہا کہ اے میرے خاندان کے لوگوں, میں تمہیں ایک بات کی دعوت دیتا ہوں. وہ بات کیا تھی؟ قل لا الہ الا اللہ تفلحوا. وہیں پر ابو الہب نے کہا تھا, وہیں پر ابو الہب نے کہا تھا کہ اے محمد تیرا پورا دن برباد ہو جائے, تو نے ہمیں اسی لیے جمع کیا تھا. تب اللہ رب العزت نے کہا تھا تب بت یدا ابی لہب, اس وقت کی وہ بات جب آیت کریمہ نازل ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خاندان کے بارے میں اتنی فکر ہے, اتنا خیال ہے کہ میرے خاندان کا کوئی فرق ایسا تو ہو کہ اسلام کے اندر آ جائے. بہت کم ہی لوگ ایسے ہوئے جو اسلام کے اندر آئے, ورنہ اکثر لوگ کیا کرتے تھے, انکار کیا کرتے تھے. اسی طریقے سے صلہ رحمی کے فوائد میں سے ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ تعلموا انصابکم ما تصلون به ارحامکم, اے لوگو اپنے نسب نامہ کو جانو, اپنے نسب نامہ کے بارے میں جاننے کی کوشش کرو, اپنے خاندان کے لوگوں کو پہچانو جس کے ذریعے تمہارے رشتے آپس میں قائم رہتے ہیں. آج تو بندہ بہت آسانی سے توڑ لیتا ہے, جا کر کے کسی کو یہاں وہاں سے پھنسا کر کے لاتا ہے, اور پھر بعض دفعہ زناکاری کے ذریعے لڑکا بھی پیدا ہو جاتا ہے, بعد میں نکاح وغیرہ ہوتے ہیں, اب تو اس کا نسب کہاں سے ملنے والا ہے. بعض دفعہ ہوتا بھی ہے اور اس کو بچھوڑ بھی رہ جاتا ہے. اسی لیے اسلام کے اندر زناکاری سے اللہ رب العزت نے شرعی اعتبار سے جو حرام قرار دے گا, نسب سب سے بڑی چیز خراب ہوتی ہے, نسب نامہ پورا برباد ہو جاتا ہے, پورا خاندان کا خاندان برباد ہو جاتا ہے, پورے معاملات ہی انسان کی زندگی کے برباد ہو جاتے ہیں. تو اللہ رسول کیا کہتے ہیں کہ اے لوگو تم اپنے نسب نامہ کو جانو پہچانو جس کے ذریعے سے تم آپس میں رشتے کو جوڑتے ہو, اس کے ذریعے سے رشتے داری آسانی کو جوڑتے ہو. فَإِنَّ صِلَةَ الرَّحِمِ, کیونکہ صلہ رحمی کرنا, رشتے داری کو جوڑنا, یہ کیا ہے؟ محبت فی اہل اہل مثرات فی المال ومنصات فی الاخر. اللہ اکبر, یہ ہمارے لیے کیا ہوگا؟ بہت بڑا ذریعہ بنے گا مال میں بڑھوتری کا, بہت بڑا ذریعہ بنے گا ہمارے عمر میں بڑھوتری کا, ہمارے عمر میں بڑھوتری کا اور مال میں اضافے کا بہت بڑا ذریعہ بنے گا صلہ رحمی. تو ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان اگر صلہ رحمی کرے گا تو اس کے مال میں اور عمر کے اندر برکت ہوگی. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب عمل, سب سے پسندیدہ عمل, جس عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے, وہ عمل کیا ہے؟ صلہ رحمی کرنا. ایک صحابی رسول اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول؟ کہا ہاں اللہ کے رسول. کہا کس بات کی دعوت دیتے ہیں؟ کہا اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ آپ اللہ رب العزت پر ایمان لائیں, اللہ پر ایمان لائیں. اور اس بات کی دعوت دیتا ہوں. کہا اس کے بعد کیا؟ کہا آپ رشتے داروں کے ساتھ صلہ رحمی کریں. اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ اپنے رشتے داروں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں, اچھے تعلقات رکھیں رشتے داروں کے ساتھ. اور کہا سب سے برا عمل کیا؟ کہا سب سے برا عمل یہ ہے کہ آپ اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک کریں. کہا اس کے بعد؟ کہا اس کے بعد سب سے برا عمل یہ ہے کہ رشتے داروں کے ساتھ قطع تعلق کریں, ان کے ساتھ رشتہ جوڑنے کے بجائے کیا کر لیں؟ توڑ لیں. اس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ بالکل پسند نہیں کرے گا. اسی طریقے سے ایک حدیث جو بہت مشہور آپ نے سنی ہوں گی کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں من احب ان یبسط له فی رزقه وینسع له فی اثره فلیصل رحمہ, جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی رزق میں کشادگی کر دی جائے, اس کے رزق میں کشادگی کر دی جائے. آج آپ سوچیں رزق میں کشادگی کے لیے بندہ کیا کیا کرتا ہے. کوئی لوگ قرآن لا کر کے اپنے گلے میں رکھتا ہے کہ اس کے ذریعے سے مال زیادہ آئے گا, کوئی گلا کر کے اس کے گلے کے نیچے سے تعویذ رکھتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک بندہ اگر صلہ رحمی کرے, رشتے داروں کو جوڑے, رزق میں بڑھوتری ہوگی. اور دوسرا سب سے بڑا فائدہ جس کے پیچھے آج پوری دنیا پریشان ہے, عمر زیادہ ہو جائے گی. عمر زیادہ ہو جائے گی کیا مطلب؟ اللہ رب العزت اس کو ایسے مواقع عطا فرمائیں گے جس کے اندر وہ اعمال زیادہ کر سکے. وہ بندہ کیا کرے؟ وہ بندہ اگر صلہ رحمی کرے تو عمر میں بڑھوتری,
और साथ साथ में उसके माल में बढ़ोतरी। आज किसी की उम्र ज्यादा हो जाती है तो उम्र छुपाने के लिए क्या करते हैं लोग, उसको छुपाने की कोशिश करते हैं। जैसे बाल पड़ने लगता है तो उसको काला करेंगे कि नहीं अभी मैं बूढ़ा नहीं हो रहा हूं, कितना दिन तक आप छुपाएंगे भाई। एक दिन ऐसा आता कि पूरे सफेद हो जाते हैं, फिर बंदा नहीं छुपा पाता है, फिर वहां पर उसका छुपाना कुछ फायदेमंद नहीं होता है, कुछ भी फायदेमंद नहीं होता। उम्र में बढ़ोतरी इंसान को याद रखे अल्लाह के अजाब से नहीं रोक सकती है, अगर वो नेक बंदा है हाँ जन्नत मिल सकती है उसको। उम्र का ज्यादा हो जाना ये उस बंदे के लिए खुशनसीबी की बात है जो बंदा नेक है, और जो बंदा बुरा काम करने वाला गुनाह के काम करने वाला उसके लिए तो बायसे अजाब है, उसके लिए तो बायसे अजाब है। जितना जिएगा उतने जिंदगी के बारे में उसके बारे में हिसाब होगा अल्लाह तबारक व तआला से। तो एक बंदा अगर चाहता है कि उसके उम्र में बढ़ोतरी हो, उसके माल में बढ़ोतरी हो, तो क्या करे, सिला रहमी करे। इसलिए एक हदीस में अल्लाह सुब्हान फरमाते हैं सिलातुर रहम, सिला रहमी करना, वो हुस्नुल खुल्क और अच्छे अखलाक के साथ रहना, वो हुस्नुल जवार और पड़ोसियों के साथ अच्छा ख्याल रखना। युअम्मिरन दियार व इज़्ना बिल अमार, इसके जरिए से घरों की तामीर होती, इसके जरिए आपस में रिश्ते बढ़ते हैं, इसके जरिए से अच्छे अखलाक के जरिए से अच्छे रिश्तेदारों के साथ अच्छे साथ अच्छे तरीके से रहने से इससे घरों की तामीर होती है, वो यज़िदना फिल आमार और इससे उम्र के अंदर बढ़ोतरी होती है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। इसी तरीके से सिला रहमी करना, रिश्तेदारी जोड़ना, ये जन्नत में दुखूल का सबब है, इसके जरिए बंदा जन्नत में दाखिल हो जाएगा। एक सहाबी रसूल अबू अय्यूब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, उसने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे कोई ऐसा अमल बताइए जिस अमल को करके मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं और जहन्नम से दूर हो जाऊं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत कर, उसके साथ में किसी को शरीक ना कर, उसके साथ में किसी को शरीक ना कर, तू नमाज कायम कर, तू ज़कात दे, और जो तेरे रिश्तेदार हैं उन रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी कर। यानी कलिमा के साथ साथ नमाज ज़कात और जो सिला रहमी जो रिश्तेदार उनके साथ सिला रहमी कर, अगर तू ऐसा करेगा जन्नत में दाखिल होगा। अल्लाह ने कहा फलम अदबरा, तो वो जजाने लगा, अल्लाह ने कहा इन तमस्सका बिमा उमिरा बिही दखल जन्नत, अगर ये बंदा इस पर कायम रहा नमाज पर जकात पर और इसी तरीके से सला रहमी करता रहा दखल जन्नत, ये बंदा जन्नत में दाखिल हो जाएगा। पता चला एक बंदा नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है और इसी तरीके से जकात भी देता है और रिश्तेदारों के साथ अच्छे से रहता है, जन्नत में वो दाखिल होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये फैसला अपने नबी के जरिए से। इसी तरीके से हदीस में अल्लाह सुब्हान फरमाते हैं या अय्युहन नास, ऐ दुनिया के लोगो अफशु सलाम, खुसूसन मोमिनो, ऐ मोमिनो अफशु सलाम, सलाम को फैलाओ, क्योंकि आपका अगर कोई दुश्मन उससे सलाम करेंगे दोस्ती हो जाएगी, भाई तो दुश्मन ही ना, बातचीत बंद हो जाती है, तो उसे सलाम से शुरुआत करें। अफशु सलाम, सलाम को फैलाओ, अतअमु ताम, खाना खिलाओ, बाहरी लोगों को खिला दो, दोस्तों को पढ़ करके रिश्तेदारों को खिलाओ, वसलुल अरहाम, रिश्तेदारी को जोड़ो, वसल्लु बिललैल वन्नास नियाम, नमाज उस वक्त पढ़ो जिस वक्त सो रहे हो, मतलब तहज्जुद अदा करो, तदखुलुल जन्नत बिसलाम, जन्नत में सलामती के साथ तुम दाखिल हो जाओ। कितना बेहतरीन तरीका है, सलाम फैलाओ, खाना खिलाओ और सिला रहमी करो, रात में नमाज पढ़ो, बेहतरीन तरीके से तुम जन्नत के अंदर क्या हो जाओ, दाखिल हो जाओ। बड़ा प्यारा तरीका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है। लेकिन बाज़ दफा ऐसा होता है हमारे कुछ भाइयों के जहन में सवाल आता है कि हम तो अच्छे से रहते हैं, सामने वाला भी अच्छे से रहता है, हम तो अच्छे से रहते हैं, सामने वाला नहीं अच्छे से रहता, इसकी वजह से हम भी अच्छे से नहीं रहते। उस बारे में भी हदीस है, एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न लिय क़राबतन, मेरे कुछ करीबी रिश्तेदार हैं, मेरे कुछ करीबी रिश्तेदार हैं, आसिलुहुम वयक्तऊनी, मैं तो जोड़ने की कोशिश करता मगर वो काट काट के भागते हैं, वो बार बार रिश्ता तोड़ देते हैं, वह अहसनु इलैहिम वयसीऊनी इलैया, मैं उनके साथ अच्छे से रहता हूँ मगर वो मेरे साथ बुरी तरीके से रहते हैं, वह अहलुहुम अनहुम वयजहरून अलैया, मैं उनके साथ बुर्दबारी से पेश आता हूँ, अच्छे अखलाक से पेश आता हूँ मगर वो मेरे साथ बदतमीजी करते हैं, जहालत वाले काम करते हैं। अल्लाह के रसूल ने क्या कहा जुमला, इस पर गौर करें, लइन कुंत कमा कुलता, जैसा तूने कहा अगर ऐसा ही है, मतलब तू अगर रिश्ता जोड़ता है अगर वो तोड़ते हैं अगर ऐसा ही है, फकअन्नमा तसिफुहुमुल मल्ला, तो गोया कि उनके मुंह में तू क्या कर रहा है,
گویا کہ انگار ڈال رہا ہے. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے کہ ایک بندے کو آگ سے روکا جا رہا ہے اور وہ بندہ آگ کی طرف جا رہا ہے, گویا کہ وہ بندہ اپنے حق میں آگ لے رہا ہے. تو اس کو آگ سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے اور وہ بندہ آگ کے اندر ہی بھاگ رہا ہے. گویا کی اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ اگر ہم رشتہ جوڑیں اور کوئی توڑ رہا ہو, اس کے باوجود بھی ہم اس کے ساتھ اچھا کریں, امید ہے کہ وہ بندہ سدھر جائے. اور اگر نہیں سدھرے گا تو گویا کہ وہ اپنے حق میں کیا لے رہا ہے, جہنم کی آگ لے رہا ہے. وہ گویا کہ اپنے آپ کو جہنم کے لیے تیار کر رہا ہے. اس حدیث میں یہی بات ہے, اللہ کے رسول نے ذکر فرمائی ہے. اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ بدلے والی رشتے داری نبھاتے ہیں کہ وہ اگر میرے ساتھ اچھا رہے گا تو میں اچھے سے رہوں گا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیس الواصل بالمکافی, بدلے کا نام رشتے داری نہیں ہے کہ میرا چچا میرے ساتھ اچھا رہے گا تو میں بھی اچھے سے رہوں گا. بنی والا اخلاق, وہ اخلاق اللہ کو پسند نہیں ہے کہ ٹمپرری طور پر اخلاق آ جائے, بعد میں آدمی بدتمیز بن جائے. نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیس الواصل بالمکافی, بدلے کا نام رشتے داری نہیں ہے. ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہ, رشتے داری اس کو کہتے ہیں کہ ایک بندہ توڑنا چاہے پھر بھی یہ جوڑے. توڑ رہا ہے وہ, بولے نہیں مجھے نہیں رشتے داری رکھنا تمہارے ساتھ, پھر بھی یہ کہ نہیں مجھے رکھنا ہے بھائی, مجھے جوڑنا ہے. تم توڑنا چاہتے ہو نا, مجھے جوڑنا ہے, مجھے توڑنا نہیں. آئیے ایک اہم پوائنٹ جس کی بنا پر رشتے داریاں ٹوٹ جاتی ہیں, وہ کیا ہے؟ مال. ہر جگہ مال کی بنا پر ہی لوگ رشتے داریاں توڑ دیتے ہیں. بندہ آیا بامبے میں, کمایا بڑا ہو گیا. اب بےچارا ایک بندہ جھوپڑ پٹی میں رہتا ہے, نہیں اس سے ملتا ہے, اس کا چھوٹا بھائی ہے لیکن نہیں جاتا ہے, وہ اپنے ساتھ بلاتا بھی نہیں. کیوں؟ میرا امیج خراب ہو جائے گا, لوگوں سے کہوں گا کہ یہ میرا بھائی ہے اور اس کی حالت تھوڑی بگڑی ہوئی ہے. اور کئی اسباب کی بنا پر لوگ توڑ دیتے ہیں. کچھ لوگ خوبصورتی کی بنا پر, کہ کیسے کہوں گا کہ میرے چچا ہے اتنے کالے ہیں, اللہ نے پیدا کیا بھائی, کیسے کہوں گا یہ میری امی ہے, کیسے عورتیں نہیں جلدی تعارف کر آتی ہیں. کیوں؟ میری بے عزتی ہوگی, میری بہو ہے اتنی کالی کیسے. نہیں, یہ بہت غلط بات ہے. تخلیق اللہ رب العزت کی طرف سے, مال و دولت سب اللہ رب العزت کی طرف سے. آپ اس کے اندر ان چیزوں کو سہارا بنا کر کے اور آپ رشتے داری توڑ دیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو پسند نہیں کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ الصدقہ علی المسکین صدقہ, جو ہم صدقہ دیتے ہیں نا مسکین پر, جو ہم صدقہ دیتے ہیں مسکین کو, وہ ایک صدقہ ہے, مطلب ایک ثواب ملتا ہے. لیکن اگر ہم رشتے دار کو دیتے تو دو اجر ملے گا. اللہ اکبر, جس کی بنا پر توڑ لیتے ہیں نا کہ آئے گا کھائے گا دینا بھی پڑے گا, اسی بنا پر ہم رشتے دار توڑتے ہیں نا کہ آئے گا گھر پہ رہے گا دس دن کھائے گا اپنے گھر کا چلا جائے گا, لیکن کوئی باہری آتا ہے تو اس کے ساتھ اچھے سے رہتا ہے. مال رشتے داروں پر خرچہ کیا جائے, یہ اس کے لیے اجر کا زیادہ باعث ہے, اس کو زیادہ اس پر ثواب ملے گا اگر رشتے داروں پر اس کو خرچ کیا جائے. جیسا کہ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی رسول نے, جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, کہ تم بھلائی کو اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تمہاری سب سے محبوب چیز, جو تمہیں سب سے پسندیدہ چیز ہو, اس کو اللہ کے راستے میں خرچہ کرو. اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی رسول نے آ کر کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, غالباً وہ صحابی رسول ہیں ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ, جو انصار قبیلے کے تھے, تو آ کر انہوں نے کہا اللہ رسول, یہ مدینہ کے سامنے جو باغ ہے نا کھجور کے باغات, یہ مجھے بہت محبوب ہے, میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ لیجئے اور اللہ کے راستے میں خرچہ کر دیجئے. اللہ کے رسول نے کہا کہ جاؤ انہیں اپنے رشتے داروں میں خرچہ کرو, اپنے خاندان کے لوگوں میں خرچہ کرو. اتنی بڑی اہمیت ہے رشتے داروں پر خرچہ کرنے کی. لیکن بندہ آج اسی بنا پر, زیادہ تر رشتے جو ٹوٹ جاتے ہیں خاص اسی بنا پر, مال کی بنا پر, کہ مال دینا پڑے گا, بھائی کو مال زیادہ دینا پڑے گا, بہن ہے اس کو مال دینا پڑے گا, اور جو بھی ننیہالی دیدھالی رشتے دار ہیں ان کو دینا پڑے گا. تو مال دینے کی بنا پر رشتہ توڑ دیتا, جبکہ اگر ان لوگوں پر خرچہ کر رہا ہے اپنے رشتے داروں پر, اس کو زیادہ اجر ملنے والا ہے, ڈبل اجر ملنے والا ہے. اور سب سے افضل صدقہ کون سا ہے؟ سب سے بڑا صدقہ رشتے داروں پر خرچہ کرنا. کیسے؟ میمونہ کہتی ہیں کہ ایک لونڈی ان کے پاس تھی اور اس کو انہوں نے آزاد کر دیا, اللہ کے نبی سے آ کر کے ذکر کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما انکی لو اعطیتھا اخوالک, اگر تو اس کو اپنے رشتے داروں کسی کو دے دیتی آزاد کر کے, کسی کو آزاد کر کے اگر دے دیتی, کان اعظم لاجر کا اجر, تو تیرے اجر کے اندر بہت بڑا اجر ہوتا تیرے عمل کے اندر. یعنی اگر تو اپنے رشتے داروں پر اس کو خرچ کرتی,
تو تیرے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتا. تو گویا کہ اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنا یہ انسان کے لیے زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے. ایک اور حدیث میں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے افضل صدقہ وہ ہے جو اپنے رشتہ داروں پر خرچہ کیا جائے. سب سے افضل صدقہ اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنا ہے. قطع رحمی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ قطع رحمی کے بارے میں چار باتیں سنیں کہ جو بندہ قطع رحمی کرے گا اس کے بارے میں چار سزائیں میں آپ کو سناتا ہوں, اور بھی بہت ساری سزائیں. نمبر ایک, دنیا میں سزا ملے گی. جو بندہ رشتہ توڑے گا اس کی سزا اس کو دنیا میں مل کر رہے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من ذنب اجدر ان يعجل الله تعالى لصاحبه. کوئی بھی گناہ ایسا نہیں ہے کہ جس کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عذاب میں جلدی کرے. وہ گناہ کون سا ہے کہ ایک بندہ دنیا کے اندر اگر قطع رحمی کرے گا, کسی کے ساتھ رشتہ کو توڑے گا, اس کی سزا اس کو دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی مل کر کے رہے گی. وہ اپنے حالات کے اعتبار سے سوچ لے کہ کہیں یہ چیز میرے لیے عذاب کا ذریعہ تو نہیں بن گئی ہے. تو پہلی سزا یہ ہے کہ اس کو دنیا میں بھی عذاب ملے گی اور آخرت میں بھی عذاب ملے گی. جیسے آپ نماز کبھی چھوڑتے ہیں, کبھی لیٹ تاخیر ہو جاتی ہے, یا جھوٹ وغیرہ بول دیتے, تو دنیا میں سزا اس کی اللہ نے رکھی. لیکن کچھ سزا, کچھ جگہ, کچھ گناہ ایسے جن کی سزا کے بارے میں اللہ رسول نے بتا دیا ہے. وہ سزائیں ایسی ہیں جن کے بارے میں بتا دیا کہ اس کی دنیا میں بھی مل کر رہے گی. اب اشارہ اس کو ملے گا کیسے ملی ہے, تو اس میں سے قطع رحمی میں بھی ہے. دو, ایک بندہ جو بھی عمل کرتا ہے تو اس کے اعمال جمعرات کے دن پیش ہوتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں, لیلۃ الجمعہ آتی یعنی جمعہ کی رات کے اندر. اگر ایک بندہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رشتے کو جوڑے رکھا تو اس کے عمل پیش ہوتے ہیں, ورنہ اس کے عمل ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. کیسے؟ اللہ سبحانہ فرماتے ہیں ان اعمال بنی آدم تعرض کل خمیس لیلۃ الجمعہ, ہر جمعرات کے روز بندے کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پیش ہوتے ہیں. فلا یقبلوا, قبول نہیں ہوتا ہے, قبول نہیں ہوتا ہے. آپ تمام حضرات بہنیں بھائی سب سن لیں, فلا یقبل, نہیں قبول کیا جاتا ہے عمل قاطع رحم, جو بندہ قطع رحمی کرتا ہے, رشتے کو توڑتا ہے, ایسے لوگوں کے عمل قبول نہیں ہوتے. تو دوسرا نقصان یہ ہے کہ اس بندے کے عمل ہی قبول نہیں ہوں گے. نمبر تین, مشہور حدیث جسے آپ سنتے ہیں لا يدخل الجنة قاطع رحم, وہ بندہ جنت میں داخل نہیں ہوگا جو قطع رحمی کرنے والا ہے, جو رشتوں کو توڑتا ہے, جو رشتوں کو کاٹتا ہے, جو بہت آسانی سے کہہ دیتا ہے کہ تم میرے فلاں نہیں, وہ بندہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اور چوتھا نقصان یہ ہے, چوتھی سزا یہ ہے کہ وہ بندہ اللہ کی نگاہ میں ملعون ہے, اس پر لعنت ہوتی ہے, اس پر اللہ کی طرف سے لعنت ہوتی ہے. کس بندے پر؟ جو بندہ اس دنیا کے اندر رشتے کو توڑتا ہے. کیسے؟ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل, اور وہ لوگ جو اللہ رب العزت کے عہد کو توڑتے ہیں اس کے ساتھ کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ عہد و میثاق کیا تھا, ويقطعون ما امر الله به ان يوصل, اور رشتے داریوں کو جوڑنے کے بجائے کیا کرتے ہیں؟ توڑتے ہیں. ويفسدون في الارض, زمین میں فساد برپا کرتے ہیں. اولئک, یہی وہ لوگ ہیں, اولئک لهم اللعنه, ان لوگوں کے لیے کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لعنت ہے. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ, وہاں اچھا گھر نہیں ملے گا, بہت برا گھر ملنے والا ہے, بہت بری جگہ ملنے والی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اس دنیا کے اندر رشتوں کو جوڑنے کے بجائے توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ چند باتیں تھیں, اور بھی باتیں اس کے اندر ہو سکتی ہیں, لیکن اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آج امت مسلمہ کی جہاں بہت ساری برائیاں ہیں, ان برائیوں میں سے ایک بڑی برائی جو پائی جاتی ہے ہمارے بھائیوں کے اندر, بہنوں کے اندر, اور مرد دونوں کے اندر رشتہ داری توڑنے میں دونوں کا ہاتھ ہوتا ہے, بعض دفعہ عورتوں کا زیادہ ہاتھ ہوتا ہے, بعض دفعہ مردوں کا زیادہ ہاتھ ہوتا ہے. اے اللہ ہماری امت مسلمہ کو تو ہدایت عطا فرما. اللہ رب العزت ہم تمام لوگوں کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم رشتوں کو جوڑے رکھیں. اے اللہ ہمارے دلوں کو ملا دے. اے اللہ ہمارا سب سے بڑا دشمن جو دشمنی مکمل طور سے نبھا رہا ہے شیطان, جو ہمارے دل میں وسوسے ڈال کر کے, ہمارے دل میں یہاں وہاں کی باتیں ڈال کر کے دشمنیاں پیدا کرا لیتا ہے, اور ہماری دشمنیاں آپس میں بھائی بھائی کے ساتھ ہو جاتی ہیں, اے اللہ اس کے وسوسوں کو تو ناکام کر دے. اے اللہ رب العزت ہمیں آپس میں محبت کرنے والا بنا دے. اے اللہ رب العزت ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے سلوک کرنے والا بنا دے. اللہ رب العزت جن جن لوگوں کے درمیان دشمنیاں ہوں, بھائی بھائی میں, بہن بہن میں, یا جتنے لوگ آپس میں جو رشتہ دار ہیں, اے اللہ جن کے درمیان بھی دشمنی ہو, اے اللہ انہیں دوست بنا دے, انہیں قریب کر دے. اے اللہ رب العزت انہیں آپس میں تو ملا دے. اے اللہ جو بھی وسائل, جو بھی ذرائع ہیں جن کے ذریعے سے محبت پیدا ہوتی ہے, اے اللہ ہمیں وہ عمل کرنے کے توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم ربنا بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.